मिशन नूर और मिशन नूर से परेशानी जरा सा मलफूफ करके छुपा के कादियानियों के इस मिशन को आगे बढ़ा रहे हैं। दर हकीकत दोनों का ताल्लुक कादियानियत से, कादियानियों के काम से है। उन्होंने एक ट्वीट किया और कहा कि मैंने अपना पिछला ट्वीट डिलीट कर दिया। ये जो मिशन नूर है कादियानियों का लईन मलऊन नूरुद्दीन था कि इमरान खान साहब जो हैं वो जब तकरीर करते हैं ना तो बार बार कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, इंसान को आज़ादी देता है, निजात देता है, गुलामी से निकालता है। देखिए अजानें दे रहे थे, दे लें। बात यह कि आप इसका नाम से प्रॉब्लम है तो इसको मिशन नूर की जगह मिशन नूर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। मिशन नूर और मिशन नूर से परेशानी, ये हमारे यहाँ इस वक्त मौजू है। इस मौजू में एक चीज मिशन नूर, दूसरा मिशन नूर से परेशानी, तीसरा मिशन नूर कादियानियों का है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले या उनके सपोर्टर्स कादियानियों के एक मिशन को जानते बूझते जरा सा मलफूफ करके छुपा के कादियानियों के इस मिशन को आगे बढ़ा रहे हैं। दर हकीकत ये सोशल मीडिया पर जारी एक बहस है। इस बहस में सब कुछ अचानक बहुत तेज हो चुका है। अजाने देने का मिशन था और ये मिशन 20 सितंबर आज के दिन रात 9 बजे इस पर अमल करना था, तो इससे परेशानी पैदा हुई। अब इस पूरी सूरत हाल का जायजा लेते हैं कि हुआ क्या है, होना क्या है और ये परेशानी किस चीज की है। अब मिशन नूर के हवाले से आप एक वीडियो देखिए। ये एक सोशल मीडिया अकाउंट है और ये साहब, मैं नहीं जानता चौधरी शाहिद महमूद कौन है, लेकिन अता तारड़, फिर उसके बाद बहुत बड़े बड़े अकाउंट इनको फॉलो करते हैं। और ये अकाउंट जो है ये प्रो पीएमएलएन अकाउंट है और इन्होंने एक ट्वीट किया जब देखा कि हकीकत खुल गई है और अवाम मिशन नूर की असलियत जान चुकी है तो अब इससे पीछा छुड़वाया जा रहा है, नूर नहीं फतूर। ये इन्होंने ट्वीट किया और ये ट्वीट करने के बाद आप ये सबसे पहले टाइम देखिए। ये टाइम है 3:32 का और 3:32 पर इन्होंने पीटीआई का एक फेक स्क्रीनशॉट शेयर किया और ये पीटीआई का स्क्रीनशॉट कब का है? 4:32 का। यानी पीटीआई ने शाम 4:32 का ट्वीट इन साहब के मुताबिक इससे बहुत पहले कर दिया, वक्त से पहले पीटीआई ने ट्वीट कर दिया। फिर इन्होंने जुल्फी बुखारी का एक ट्वीट किया, मैं सैयद जुल्फी बुखारी एक मुसलमान हूं, मेरा ताल्लुक चनाब नगर या रब्वा जैसे किसी मजहबी गिरोह से नहीं है। मिशन नूर नाम की एक मजहबी मुहिम में तहरीक इंसाफ जैसी सियासी जमात को शामिल करना इंतहाई गिरावना और घटिया अमल है, मैं इसकी मजम्मत करता हूं। जुल्फी बुखारी ने ये ट्वीट नहीं किया हुआ। आदिल राजा के नाम से एक ट्वीट आ गया, मैं अपने रूहानी उस्ताद मिर्जा मसरूर अहमद को बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूं कि उनका दिया गया मिशन नूर इस वक्त पूरे पाकिस्तान में वायरल है। इमरान खान ने से बजरिया गोल्ड स्मिथ खानदान जो भी वादा किया था वो मुकम्मल किया, यह खानदान के नस्ली होने की निशानी है। आदिल राजा ने ऐसा ट्वीट नहीं किया। और इसी तरह से अगर आप देखें तो एक ट्वीट किया गया कासिम खान, इमरान खान के बेटे के नाम से, माय फादर हैज कॉल्ड मी टुडे टू इन्फॉर्म एवरीवन दैट डॉक्टर आसिफ महमूद कादियानी will not be allowed to hijack our party for his चनाब नगर एजेंडा. PTI has no connection with any mission नूर. ये कासिम खान के अकाउंट से ट्वीट किया गया। तो इमरान खान साहब ने कॉल की है अपने बेटे को। यहां पर यह भी बताया जा रहा है ये तमाम चीजें नहीं हुई, लेकिन मिशन नूर से जोड़कर इनको भी पेश किया जा रहा है। तो आप अंदाजा कर लीजिए कि इससे प्रॉब्लम कहां है। मैंने आपसे पहले भी कहा नाम बदला जा सकता है, लेकिन किसी को शायद अजान देने से और इस सिलसिले में कुछ चीजों को सामने लाने से प्रॉब्लम है। आपको जो जो प्रोमिनेंट चीजें इसमें नजर आ रही हैं, अगर आप उनको देखें तो हुआ क्या, 19 और 20 सितंबर की दरमियानी शब अचानक व्हाट्सएप पर पैगामात आना शुरू हो गए। उन पैगामात में कहा गया कि मिशन नूर ये तो कादियानियों का है, इससे जुड़ी कुछ चीजें सामने आ रही हैं। मिशन नूर से भी और ये जो 20 सितंबर की तारीख है, इस तारीख से भी
دونوں کا تعلق قادیانیت سے، قادیانیوں کے کام سے ہے، اس لیے ہم اس مشن نور سے فوری طور پر پیچھے ہٹ جائیں تو اچھا ہے، مزید اس بارے میں جلد بتا دیا جائے گا۔ یہ کام شروع ہوا 19 اور 20 ستمبر کی درمیانی شب۔ اس کے بعد 20 ستمبر کا دن آ گیا، سورج طلوع ہوا اور پھر ہم نے دیکھا کہ دھڑا دھڑ بہت بڑی تعداد میں لوگ سامنے آئے جنہوں نے کہا اس مشن نور سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ ویسے بھی یہ پاکستان تحریک انصاف کا تو مشن نور ہے نہیں، یہ تو کچھ سوشل میڈیا انفلوئنسرز کا تھا، پیچھے ہٹ جائے۔ پرومیننٹ کیا ہوا؟ عارف علوی صاحب، سابق صدر پاکستان، اور پاکستان تحریک انصاف جب سے بنی ہے تو نمبر 2 پر سب سے پرومیننٹ رہنما رہے۔ بعد میں شاہ محمود قریشی صاحب آ گئے تو وہ وائس کیپٹن بن گئے، لیکن عارف علوی صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے جو سب سے قریبی سیاسی ساتھی ہیں شروع سے اب تک، وہ ہیں۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور کہا کہ میں نے اپنا پچھلا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، ان کے نبی آخر الزماں ہونے پر ایمان ہمارے عقیدے کا حصہ ہے، مشن نور سے جڑی کچھ متنازع باتیں تھیں، میں نے ڈیلیٹ کر دیا، عارف علوی صاحب نے یہ بتایا۔ پھر پاکستان تحریک انصاف سندھ میں جو ان کا ریلیجس ونگ ہے، ان کے ایک رہنما وترا صاحب، وہ سامنے آئے اور ان کا پیغام آیا، ان کی آڈیو آئی اور اس آڈیو میں مشن نور کے حوالے سے کچھ باتیں کی گئیں، اور یہ سب کچھ ہوا بہت اچانک، بالکل آخری لمحات پر 19 تاریخ کو، اور پھر یہ دھڑا دھڑ 19-20 کی درمیانی رات پھیلنا شروع ہوا۔ یہ آپ کے سامنے چیزیں آ گئی۔ اب اس میں بتایا کیا گیا کہ یہ جو مشن نور ہے، قادیانیوں کا لعین ملعون نور الدین تھا، اس کا جو مشن نور تھا، جو اس نے ڈیلیگیشن بھیجے، جیسے ہمارے گھروں پر اب بھی، ہمارے کاروباری مراکز پر اب بھی، ہمارے شہروں میں اب بھی ٹیمز آتی ہیں، تو اس طرح کی اس نے ڈیلیگیشنز بھیجے اپنے پیغام کو عام کرنے کے لیے، اور یہ کام اس نے کیا 1908 سے 1908 سے 1914 تک، 1914 تک، کہ وہ ٹیمز بھیجتا تھا۔ اس پورے کام کو، وہ ٹیمز کا بھیجنا، لکھنا، بات کرنا، تحریر، تقریر، اس پورے کام کو کہا جاتا تھا، کیونکہ وہ نور الدین ملعون کا کام تھا، مشن نور، تو کہا گیا دیکھو انہوں نے مشن نور نام رکھا ہے، یہ مشن نور نام رکھ کے قادیانیوں کا جو مقصد ہے اس کو پورا کر رہے ہیں۔ اور یہ جو 20 ستمبر کی تاریخ ہے، قادیانیوں کا جو مرکز ہے، جسے اب ہم چناب نگر کہتے ہیں، ربا، وہ 1948 20 ستمبر تب سے اب تک قادیانیوں کا مرکز ہے۔ تو پکی بات ہے، یہ پیچھے جو لوگ تھے جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو بھی اپنی بھرپور سوشل میڈیا مہم سے پیچھے لگا لیا کہ آؤ مشن نور کرتے ہیں، یہ دراصل قادیانیوں کا در پردہ کام ہو رہا ہے۔ عمران خان صاحب کے بارے میں اکثر یہ بات کی جاتی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جب تقریر کرتے ہیں نا تو بار بار کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، انسان کو آزادی دیتا ہے، نجات دیتا ہے، غلامی سے نکالتا ہے۔ تو عمران خان صاحب اس میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہیں کرتے، کلمے کا ایک حصہ پڑھ دیتے ہیں، یہ ان کے مخالفین اکثر بات کرتے ہیں۔ یاد رکھیے گا ہمارے ہاں جب سیاستدانوں کو، مخالفین کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو سب سے پہلے مذہب کا نام لے کر نشانہ بنایا جاتا ہے، اور پاکستان میں کہاں جوڑا جاتا ہے؟ ہر ایک کو قادیانیت سے جوڑ دیا جاتا ہے۔ اب میں اس بحث میں پڑھ ہی نہیں رہا، میں دوبارہ بتا دوں، میں اس بحث میں پڑھ نہیں رہا کہ جس کو قادیانی کہا گیا وہ قادیانی تھا یا نہیں تھا، لیکن دھڑا دھڑ قادیانی ہونے کا الزام ہمارے ہاں ہمیشہ لگتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا کب لگتا ہے؟ جب وہ کسی طاقتور کو للکارتا ہے، جب وہ کوئی طاقت بنتا ہے، سیاسی طاقت بنتا ہے، کوئی مہم چلا رہا ہوتا ہے، کسی کے غلط کو غلط کہتا ہے، تو تب یہ باتیں دھڑا دھڑ کی جاتی ہیں۔ اور ہمارے ہاں مذہب کا استعمال نفرت پھیلانے کے لیے، مخالفین کو دبانے کے لیے سب سے زیادہ زور و شور کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ جنرل باجوہ کو اپنے گھر پہ میلاد کرانی پڑی تھی، تو اس لیے کرانی پڑی تھی کہ جنرل باجوہ کو، ان کے خاندان کو قادیانی قرار دے دیا گیا تھا۔ میں تو اس بحث میں جا ہی نہیں رہا کہ کسی کی بیوی قادیانی ہے نہیں ہے، کیونکہ میں کسی سے کلمہ پڑھوا کے سامنے بیٹھ کر یہ امتحان نہیں لے چکا، اس لیے کسی کے مذہب اور عقیدے پر شک نہیں کر رہا۔
सहवा मुशर्रफ साहिबा के बारे में ये सब कुछ शुरू हुआ था। अब इस मिशन नूर को कादियानियत से जोड़ा जा रहा है। 2 लफ्ज़ थे मिशन नूर, कहीं से उठाकर नाम रख दिया गया। और फिर उसके बाद, और ये कहीं मौजूद होगा किसी के पीछे ज़हन में, कहीं किसी जगह सुना हुआ नाम सामने आ गया और एक मिशन की तरह मिशन नूर इसका नाम रख दिया गया। अब इस वक्त हो क्या रहा है? मिशन नूर का मकसद क्या था? असल में ये बात देखिए आप। मिशन नूर का मकसद ये था कि अजानें देंगे रात 9 बजे 20 सितंबर की रात को, और एक जुल्म है, हाँ है, बर्बरियत है, हाँ है, लोगों को बेजा गिरफ्तार किया जाता है, किया जाता है, एक जमात को निशाना बनाया जा रहा है, बनाया जा रहा है, उसके लोगों को घरों से उठाया गया है, उठाया गया है, उठाया जा रहा है, उनको मारा पीटा गया है, उस जमात को तोड़ा गया है, बिल्कुल मारा पीटा गया है, तोड़ा गया है। उसके खिलाफ अजान देंगे, उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर आएंगी और एक पिक्चर कि बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने इसमें हिस्सा लिया है, ये पिक्चर सामने आएगी। यही इसका मकसद था कि हम इसको फिर सोशल मीडिया पर इसकी वीडियोस अपलोड करेंगे। तो इसमें कहां से कादियानियत आ गई? जब आप अजान देते हैं तो अजान में आप कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करके, उनके अल्लाह का रसूल होने की बात करके, जो कादियानियत है उस पर आप वैसे ही क्रॉस लगा देते हैं अपने ईमान के ऐलान के साथ। तो अजान जो है वो तो कादियानियत के इस प्रोपेगंडे के खिलाफ, कादियानियत के इस मज़मूम मकसद के खिलाफ ऐलान है। अजान में बाज़ाब्ता तौर पर जो एंटी कादियानी ऐलान है वो मौजूद है। तो खामा में इसको उठाकर कादियानियत से जोड़ना और प्रोपेगंडा करना, ये शुरू किसने किया? आप सोशल मीडिया पर जाइए, इस सिलसिले में जो चीजें मौजूद हैं उनको देखिए, तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन ने किया। नून वाले इसमें मौजूद, प्रो एस्टाब्लिशमेंट लोग इसमें मौजूद, फजलुर रहमान की जमात के बाज लोग इसमें मौजूद, और ये सब कुछ किया गया। बात यह है कि अभी क्या कर रहे थे ये लोग? अजानें दे रहे थे, और अजानें देने के साथ जब ये इसको सोशल मीडिया पर पोस्ट करते तो बताते कि हम पर जुल्म हो रहा है, ये बात करते। ये इतना काम था। इसको फौरी तौर पर कादियानियत से जोड़ दिया, और वो जो था ना मजहबी टच। इमरान खान साहब की जमात ने भी अपनी सियासी मुहिम में बार बार जो मजहबी अल्फाज हैं, इस्तिलाहात हैं, नारे हैं, उनको इस्तेमाल किया, और करना चाहिए, बाकी जमातों को भी करना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। और उनके मुखालिफिन ने भी जो मजहब का नारा है उसको अपने मुखालिफिन यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान, उनके खिलाफ इस्तेमाल किया। अच्छा, ये हमारी सियासत में बार बार होता है। जब आप अपने मकसद को प्रोपिगेट करने के लिए, फैलाने के लिए, उसकी तरवीज के लिए बाकायदा तौर पर मजहब का इस्तेमाल करते हैं तो बिल्कुल ठीक, लेकिन जब आप अपने मुखालिफिन को रद्द करने के लिए, उनका जवाब देने के लिए मजहब का इस्तेमाल करते हैं तो बिल्कुल गलत। ये नहीं किया जाना चाहिए। अब मिशन नूर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इस सवाल का जवाब देखिए। अजाने दे रहे थे, दे लें। बात यह कि आप इसका नाम से प्रॉब्लम है तो इसको मिशन नूर की जगह मिशन तूर कर दें, आप कुछ और नाम रख दें, लेकिन ये एक काम था करने का, कर लें, क्या प्रॉब्लम है? बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया पर मौजूद इन्फ्लुएंसर्स ने काम क्यों किया, ये बहुत जरूरी है जानना। इसलिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जिनकी जिम्मेदारी है ग्राउंड पे आके सियासी मुहिम चलाना, तहरीक चलाना, वो अब तक ये तहरीक चलाने में नाकाम है, और इसीलिए ये सोशल मीडिया मुहिम चलाई जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत बड़ी तादाद में लोग जिनकी जिम्मेदारी थी कि ग्राउंड पर पहले भी अपनी पार्टी का परचम लेकर निकलते और अपनी सियासी मुहिम चलाते, वो नहीं चला सके थे। इलेक्शन जितवाया सोशल मीडिया ने, मुहिम चलाई सोशल मीडिया ने, इलेक्शन जीतने के बाद हम इलेक्शन जीत गए, हमारा इलेक्शन चोरी हुआ, ये केस भी लड़ा सोशल मीडिया ने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो कुछ किया है सबसे ज्यादा सोशल मीडिया ने किया। तो फिर उसके बाद ये बहस करना कि ये मिशन नूर लेकर आ गए, पार्टी के कुछ लोगों का खुद ये करना, इनको मिशन नूर की हिमायत करने वाले लोग कह रहे ये खुफिया असासे है। मैं ये ना भी कहूं कि ये खुफिया असासे है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं वो एजेंसियों के एजेंडे पर अमल कर रहे हैं जो मिशन नूर के खिलाफ अब बात करें, मैं ये ना भी कहूं तो एक हकीकत तो माननी पड़ेगी कि बाज लोग जो हैं वो कंप्रोमाइज्ड हैं, और मैं इन कंप्रोमाइज लोगों को गलत नहीं कह रहा।
دیکھیے اگر کسی کو یہ بتایا جائے، مجھے کراچی میں اپنے گھر کی بیسمنٹ میں پاکستان تحریک انصاف کے ایک رہنما نے خود یہ الفاظ کہے، ہم دونوں کچھ درمیان میں ایک شخص کی سیٹ خالی ہو نا، اتنا ساتھ صوفے پر بیٹھے ہوئے تھے، ان صاحب کے ہاتھ میں ایک پلیٹ تھی، دال چاول کھا رہے تھے وہ، اور ان کے گھر کی بیسمنٹ تھی، صوفوں پر بیٹھے ہوئے ہم بات کر رہے تھے، اور انہوں نے بہت ہی بجھے ہوئے لہجے میں، بہت رک رک کے، بہت ہی اداس انداز میں کہا کہ یار میرے دوست ہیں وہ لوگ، اور وہ کچھ طاقتور لوگوں کی بات کر رہے تھے، کہنے لگے میرے دوست ہیں وہ لوگ جنہوں نے مجھے یہ کہا کہ خیال کریں آپ کی ایک جوان بچی ہے، تو میں ایسے لوگوں کو یہ کہوں کہ یہ ایجنسیوں کے ایجنٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر، تو نہیں، یہ بعض حوالوں سے کمپرومائزڈ لوگ ہیں، اور یہ جو کمپرومائزڈ لوگ ہیں نا، انہوں نے کچھ چیزوں پر ظاہر ہے کہ خاموشی اختیار کر لی، سمجھوتا کر لیا، پیچھے ہٹ گئے، چپ ہو کر بیٹھ گئے، یہ جو بھی کیا ہے میں اس پر ان کو لعنت ملامت نہیں کر سکتا، میں ان کی مذمت نہیں کر سکتا، کیونکہ کوئی شخص جھیل جاتا ہے کہ اس کے بیٹے کے سینے پر پلاس سے گوشت پکڑ کے گھمایا جائے اور ویڈیو پر اس کی ماں کو دکھایا جائے، کسی شخص کی 99 یا 100 برس کی ماں کو پاؤں سے پکڑ کے ایسے گھسیٹا جائے اور وہ بستر سے گر جائے، پولیس کا استعمال کیا جائے، طاقتور اداروں کا استعمال کیا جائے اور وہ گر جائے، یہ ہو جائے، تو وہ شخص جو ہے پھر بھی ڈٹا رہے، ایسے لوگ بھی موجود ہیں، لیکن ایسے لوگ موجود ہیں کہ جن کے سامنے ان کی اولاد کو اٹھایا گیا، تھپڑ مارے گئے، کچھ کیا گیا تو وہ لوگ چپ ہو کر بیٹھ گئے۔ میں ایسے لوگوں کی مذمت نہیں کرتا، نہ میں کر سکتا ہوں، نہ کرنی چاہیے میری رائے میں۔ لوگوں کا کاروبار ہے، برس برس سے چلتا ہوا آ رہا ہے، باپ دادا کے زمانے کا کاروبار ہے، پھیلا ہے، بڑا ہے، اس کاروبار کو ختم کر دیا جائے گا، لوگ پیچھے ہٹے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے خود لوگوں نے بتایا بار بار، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جن کی کرپشن کی فائل یا کوئی ایسی فائل کہ جس میں وہ کسی کمپرومائزڈ حالت میں تھے، وہ فائل ان کو دکھائی گئی کہ ہاں بھائی اب کیا کہتے ہو، اور وہ چپ ہو گئے، مان گئے، پیچھے ہٹ گئے، چھوڑ گئے، چلے گئے۔ تو یہ تمام چیزیں موجود ہیں، ایسے تمام لوگوں نے کسی مجبوری کے تحت خاموشی اختیار کر لی، تو جنہوں نے مجبور کیا انہوں نے غلط کیا، ایسے لوگ مجبور ہو گئے۔ ٹھیک ہے آپ کسی کو کمزور کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کو ایجنٹ کہنا، غدار کہنا، دھوکے باز کہنا، بزدل کہنا، یہ میرا خیال ہے زیادتی ہے، تو یہ نہیں کرنی چاہیے۔ البتہ یہ جو اذان دینے کا مشن ہے اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ کیا 20 ستمبر قادیانیوں کے لیے کوئی بہت مقدس دن ہے؟ بالکل غلط ہے۔ قادیانیوں کی ویب سائٹس اور ان کے باقی لٹریچر کا جائزہ لے لیا جائے تو صاف طور پر نظر آئے گا کہ یہ جو دن ہے 20 ستمبر کا، یہ قادیانیوں کے کیلنڈر میں کوئی مقدس دن وغیرہ نہیں ہے، یہ بیکار کی بات ہے۔ اور بات یہ ہے کہ سیدھا سیدھا ایک کام ہے اذان دینا، اس اذان کی ویڈیو سوشل میڈیا پر ڈالنا، اس کے خلاف اچانک مہم پہلے سے چل رہی تھی، لیکن 19 ستمبر کو بہت تیز ہونا اور پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے لوگوں کا، ہمارے ہاں مذہبی معاملات متنازع ہوتے ہیں اور حساس ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد بات کا بتنگڑ بن جاتا ہے، اس سے بچتے ہوئے بعض لوگوں نے بات کی ہے، لیکن اذان دینے کا کام کر لیں، اس کا نام بدل دیں، چند گرافکس ہیں جو 10-15 منٹ میں بن جاتی ہیں، ان کو بنائیں، اپنے سوشل میڈیا پر ڈالیں اور بتائیں کہ مشن نور کا نام اب مشن طور ہے یا کوئی اور نام ہے، یہ تو میں نے یوں ہی کہہ دیا، یا کوئی اور نام ہے، ایک نام رکھ دیں اور اس پر عمل درآمد کرنا ہے تو کر گزریں، اس کو چھوڑ دو بعد میں کریں گے، یہ نہ کیجیے۔ اگر آپ کو یہ نہیں کرنا تو آپ پیچھے ہٹ جائیے، لیکن اس کی مخالفت اس طرح سے کرنا کہ چھوڑ دو، نہ کرو، آپ یہ دیکھیے کہ مخالفت کرنے والے کون ہیں تو آپ کو خود سمجھ میں آ جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے بڑوں کو بہت آسان سی بات ہے، کوئی مشکل بات نہیں۔ باقی یہ جو 20 ستمبر ہے نا، یہ وہ دن ہے کہ جب صلاح الدین ایوبی نے، جنہوں نے قبلہ اول آزاد کرایا تھا، انہوں نے جب محاصرہ کیا تھا اپنی اس مہم میں، تو 20 ستمبر کا دن تھا، بہت اہم دن ہے، تو یہ 20 ستمبر وہاں سے جوڑیے، بلا وجہ اسے قادیانیوں کے مقدس دن کے طور پر مان کر بیٹھ جائیں، یہ کوئی احمقانہ بات ہے، اور کمال ہے، انتہائی درجے کا کمال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے، بڑوں نے، اور بہت بڑی تعداد میں ان کے مخالفین نے اس پورے مشن نور یا اذانے دینے کے اس مشن کے پیچھے قادیانیوں کے بارے میں بڑی ٹھیک ٹھاک ریسرچ کر لی ہے۔ کم از کم ہم اپنے دین پر
عمل درآمد کے لیے اس طرح سے ریسرچ نہیں کرتے، کوشش نہیں کرتے۔ ہاں جب کسی کو دبانے کا، اس کی کسی مہم کو روکنے کا موقع آ جائے تو ہم کہتے ہیں ایسی کی تیسی، ابھی نکالتا ہوں کوئی چیز اور پٹاری میں سے ایک سانپ نکال کے اس کا پھن، اس کا زہر جو ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں کہ ہٹ جاؤ پیچھے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی بار۔